حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں منقہ کا تحفہ ایک بند تھال میں پیش کیا گیا۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اسے کھل کر ارشاد فرمایا، اللہ کا نام لے کر کھاؤ، منقہ بہترین کھانا ہے جو پٹھوں کو مضبوط کرتا ہے، پرانے درد کو ختم کرتا ہے، غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے اور منہ کی بدبو کو دور کرتا ہے، بلغم کو نکالتا ہے اور رنگ کو نکھارتا ہے۔